सकीर का दूध का कारोबार था। एक दिन उसके डेरे पर एक यतीम बच्ची आई और बोली, चचा थोड़ा दूध मिलेगा। तो सकीर ने उससे बर्तन भर के दूध दे दिया। तो उसकी बीवी ने देख लिया और उस बच्ची के हाथ से दूध छीन कर बोली, ये कोई यतीम खाना नहीं है। थोड़ी देर बाद सगीर दूध से भरी बाल्टी इस बच्ची के घर जाकर दे आया। तो बच्ची ने डब्बा दिया और कहा, चचा अगर कोई मुश्किल आए तो ये डिब्बा खोल लेना, आपके काम आएगा। कुछ दिन बाद सगीर के जानवर मरने लगे तो अचानक उसे याद आया और जब डब्बा खोला तो, चचा थोड़ा सा दूध मिलेगा, मेरा भाई भूखा है, बिलक बिलक कर रो रहा है, हमारे पास दूध खरीदने के पैसे नहीं हैं। फातिमा दूध का बर्तन पकड़े मिन्नत भरे अंदाज में सगीर की तरफ देख रही थी। उसके अपने चेहरे पर भूख और कमज़ोरी साफ झलक रही थी। रंग जर्द पड़ चुका था, आंखों के गिर्द से हल्के नुमाया थे, होंठ खुश होकर फटने लगे थे, कदमों में लड़खड़ाहट थी। सगीर को इस पर बेपनाह तरस आया। उसने दूध का बड़ा बर्तन उठाया और बर्तन भरकर इसे वापस पकड़ा दिया। उसे प्यार से दुआ दी कि जाओ बेटा, भाई को पिलाना और खुद भी दूध पी लेना। उसने शफकत से फातिमा के सर पर हाथ रखा था। दिल ही दिल में उसने अल्लाह से दुआ की थी कि इस बच्ची के हालात बेहतर हो जाए। सगीर का दूध का कारोबार था। उसके डेरे से हर रोज़ कई मन दूध फरोख्त के लिए मुख्तलिफ दुकानों पर जाता था। कारोबार खूब चमक रहा था। सगीर ने कभी बेईमानी नहीं की थी। वो बहुत खुदा तरस और नेक इंसान था। गरीबों और ज़रूरतमंदों की मदद के लिए हमेशा तैयार रहता था। इसी गांव की फातिमा यतीम हो चुकी थी। उसका बाप बिजली का करंट लगने से मर गया था। उस दिन के बाद से उनके घर के हालात बिगड़ते चले गए थे। घर में फाकों की नौबत आ पहुंची थी। बर्तन खाली रहते थे, चूल्हा ठंडा रहता था, सर्द रातों में बच्चे भूखे सो जाते थे, मगर वो लोग खुददार थे, किसी से भी मदद ना मांगते। आज भी जब छोटे भाई की भूख ने फातिमा का जब्त तोड़ दिया तो वो माँ को कुछ बताए बगैर बर्तन उठाकर सगीर के डेरे पर चली आई। उसके कदम भारी थे, मगर दिल में एक ही आस थी कि शायद कुछ रहम हो जाए। अल्लाह आपको खुश रखे चचा, आपके कारोबार में बरकत हो। फातिमा ने सगीर को ढेर सारी दुआएं दी और वापस घर की तरफ मुड़ने लगी। इसी वक्त सगीर की बीवी ने डेरे का दरवाज़ा खोला और अंदर आ गई। उसने फातिमा के हाथ में से दूध से भरा बर्तन देख लिया तो उसका चेहरा गुस्से से लाल हो गया। सगीर की आदतें उसे सख्त नापसंद थी। वो कहती रहती थी कि सगीर हर वक्त खुदा तरसी में डूबा रहता है। इसके ख्याल में जितना दूध और जितने पैसे सगीर खैरात में दे देता है, उन्हीं पैसों से इसके अपने बच्चे आराम और आसाइश की ज़िंदगी गुजार सकते थे। उसे लगता था कि सगीर अपने ही बच्चों का हक दूसरों पर बांटता है। इसी सोच ने उसके दिल को सख्त बना दिया था। सगीर की बीवी तेज़ मिजाज और बदजुबान थी। उसकी बदतमीजियां बर्दाश्त करना आसान नहीं था। सगीर फिर भी सब्र के घूंट भरकर खामोश रह जाता था। आज भी इसने जब फातिमा को मुफ्त दूध लिए जाते देखा तो उसका जब्त जवाब दे गया। उसने तेज़ कदमों से आगे बढ़कर फातिमा के हाथ से बर्तन छीन लिया। उसकी आंखों में सख्ती और आवाज़ में जहर था। उसने फातिमा को तहकीर से देखा। फातिमा डर के मारे पीछे हट गई। दिल धड़कने लगा, आंसू बह निकले। वो बार बार मिन्नत करती रही कि इसके भाई ने रात से कुछ नहीं खाया, वो भूख से बिलक रहा है। मगर सगीर की बीवी का दिल ना पसीजा। कहने लगी, तुम यहाँ क्यों मुंह उठाकर चली आई हो? यहाँ पर कोई यतीम खाना नहीं खुला हुआ। हमारे अपने भी बच्चे हैं जिनके 100 खर्चे हैं। आज के बाद यहाँ पर मांगने के लिए मत आना। उसने बर्तन उलटकर दूध ज़मीन पर गिरा दिया। खाली बर्तन उसके हाथ में थमा दिया। फातिमा आंसू भरी निगाहों से ज़मीन पर गिरे हुए दूध को देख रही थी। वो दूध ज़ाया हो गया था, मगर उनके पेट में नहीं जा सका था।
صغیر کی بیوی نے اسے بازو سے پکڑ کر ڈیرے سے باہر دھکیل دیا۔ فاطمہ دھکے سے لڑکھڑائی اور زمین پر بیٹھ گئی۔ وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ اس کے آنسو مٹی میں جذب ہو رہے تھے، مگر اس کا دکھ کم نہیں ہو رہا تھا۔ اس کے ذہن میں چھوٹے بھائی کا روتا ہوا چہرہ گھوم رہا تھا۔ اسے یوں لگا جیسے ساری دنیا نے اس سے منہ موڑ لیا ہو۔ صغیر یہ سب دیکھ رہا تھا۔ اس کے دل میں شدید دکھ کی لہر اٹھی۔ وہ جانتا تھا کہ فاطمہ کے گھر میں آج بھی چولہا ٹھنڈا ہے۔ اس کے بھائی کی بھوک اس سے برداشت نہ ہوئی تھی، تبھی تو وہ یہاں آئی تھی۔ صغیر کی بیوی ہمیشہ کی طرح اپنی لمبی تقریر شروع کر چکی تھی۔ وہ پیسے اور دودھ کے نقصان کا رونا رونے لگی۔ صغیر نے بیزاری سے سر ہلایا اور خاموشی سے اندر چلا گیا۔ اس کے دل میں ایک عجیب سی کسک تھی۔ کچھ دیر بعد جب صغیر کی بیوی گھر جا چکی تو صغیر نے ایک بڑی بالٹی میں تازہ دودھ بھرا۔ اس نے بغیر کسی کو بتائے وہ بالٹی اٹھائی اور اندھیرے راستے میں چل پڑا۔ اس کے قدم سیدھے فاطمہ کے گھر کی طرف بڑھ رہے تھے۔ اس کے دل میں ایک ہی خیال تھا کہ آج اس یتیم بچی کے گھر میں چولہا ضرور جلے گا۔ اس نے دروازے پر جا کر آہستہ سے آواز دی۔ اسے بچے کے رونے کی آواز صاف سنائی دے رہی تھی۔ بچہ زور و شور سے رو رہا تھا۔ اس کی ہچکیاں تھمنے کا نام نہیں لے رہی تھی۔ فاطمہ کی ماں اسے ڈانٹ رہی تھی۔ وہ سخت لہجے میں کہہ رہی تھی کہ کتنی بار تمہیں کہا ہے کسی سے مانگنے مت جایا کرو، لیکن تم ہو کہ بار بار چلی جاتی ہو اور دھتکار کھا کر واپس آ جاتی ہو۔ میری بچی، وہ زمانے اور تھے جب لوگ اللہ کے نام پر غریبوں اور یتیموں پر ترس کھا لیا کرتے تھے۔ یہ اور زمانے ہیں۔ یہاں لوگ صرف دھتکار سکتے ہیں، مدد نہیں کر سکتے۔ یہ کہتے ہی فاطمہ کی ماں نے اسے مارنا شروع کر دیا تھا۔ فاطمہ کو بھی شاید اپنی غلطی کا احساس ہو چکا تھا، اسی لیے اس کی کوئی آواز نہیں نکل رہی تھی۔ وہ چپ چاپ آنسو بہا رہی تھی۔ اس کی آنکھیں سرخ تھی، اس کے کندھے کمزور لرز رہے تھے۔ چھوٹا بھائی بھوک سے بےتاب ہو کر روتا جا رہا تھا اور اس کا رونا پورے کچے گھر میں گونج رہا تھا۔ اسی وقت صغیر نے دروازے پر دستک دی۔ دستک مضبوط تھی مگر لہجے میں نرمی تھی۔ اس نے دل ہی دل میں خدا کا شکر ادا کیا تھا کہ اللہ نے اس کے دل میں مزید رحم ڈال دیا ہے۔ وہ سوچ رہا تھا کہ اگر وہ دودھ دینے نہ آتا تو نہ جانے وہ معصوم جان اور کتنا رو رو کر خود کو ہلکان کرتی۔ دروازہ کھولا تو سامنے صغیر کو دیکھ کر فاطمہ کی ماں نے سر جھکا لیا۔ شرمندگی اس کے چہرے پر واضح تھی، لیکن جیسے ہی اس کی نظر صغیر کے ہاتھ میں دودھ کی بالٹی پر پڑی تو اس کے چہرے پر خوشی اور اطمینان کی لہر دوڑ گئی۔ آنکھوں کی نمی شکر گزاری میں بدل گئی۔ فاطمہ پیچھے کھڑی تھی۔ اس کی پلکوں پر آنسو لٹک رہے تھے، لیکن دودھ دیکھ کر اس کی آنکھوں میں امید کی روشنی جاگ اٹھی۔ صغیر گھر کے اندر داخل ہوا۔ اس نے فاطمہ کو برتن لانے کے لیے کہا۔ فاطمہ جلدی سے اندر گئی اور برتن لے آئی۔ صغیر نے پوری بالٹی دودھ اس میں برتنوں میں ڈال دیا۔ دودھ کی میٹھی خوشبو پورے گھر میں پھیل گئی۔ بچہ جیسے ہی دودھ کی مہک سونگھتا تھوڑا پرسکون ہونے لگتا۔ فاطمہ کی ماں کے چہرے پر برسوں بعد جیسے سکون اترا تھا۔ صغیر نے فاطمہ کے سر پر ہاتھ رکھا اور بنا کچھ بولے وہ واپس مڑنے لگا۔ فاطمہ کی نظریں اس کے قدموں تک جھکی رہی۔ وہ دل ہی دل میں اس کے لیے دعائیں کرتی رہی۔ صغیر گھر سے تھوڑی دور جا چکا تھا اور شام کی دھندلی روشنی راستوں پر پھیل رہی تھی۔ اچانک پیچھے سے ہنستی ہوئی فاطمہ کی آواز سنائی دی، صغیر چچا رکیے۔ وہ تیزی سے بھاگتی ہوئی آ رہی تھی۔ اس کا سانس پھولا ہوا تھا، قدم کانپ رہے تھے، مگر چہرے پر چمک تھی۔ اس کے ہاتھوں میں ایک چھوٹا سا ڈبہ تھا۔ صغیر رک کر اس کی طرف مڑا اور اسے دیکھنے لگا۔ اسے لگا شاید وہ صرف دعائیں دینے آئی ہے، مگر فاطمہ نے وہ ڈبہ آگے بڑھا دیا۔ اس کی آواز میں شکر اور محبت شامل تھی۔ اس نے کہا کہ آپ کا بہت شکریہ، آپ نے مشکل وقت میں ہماری مدد کی ہے۔
یہ ڈبہ رکھ لیجئے، اگر آپ پر کبھی کوئی مشکل آئے تو یہ ڈبہ کھول کر دیکھ لیجئے گا، یہ آپ کے کام آئے گا۔ صغیر کے دل میں سوال اٹھا کہ نہ جانے اس ڈبے میں کیا ہوگا، یہ غریب بچی میری کیا مدد کر سکتی ہے، اس کے پاس میری دکان کی کون سی چیز ہو سکتی ہے۔ مگر اس نے یہ سب دل میں ہی سوچا۔ فاطمہ کا دل رکھنے کے لیے اس نے وہ ڈبہ اس کے ہاتھ سے تھام لیا۔ اس نے شفقت بھری نظر سے اسے دیکھا، اس کے سر پر ہاتھ رکھا اور آہستہ قدموں سے اپنے ڈیرے کی طرف چل پڑا۔ وہاں جا کر اس نے خاموشی سے ڈبہ ایک طرف رکھ دیا اور اپنے معمول کے کاموں میں لگ گیا۔ وہ 2 دن کے وقفے سے فاطمہ کے گھر دودھ کی بالٹی پہنچا کر آتا تھا۔ اسی دودھ سے ان کے 2-3 دن کسی طرح گزر جاتے تھے۔ ماں کا دل بھی تھوڑا سا مطمئن ہو جاتا تھا اور چھوٹا بچہ بھی سکون سے سو جاتا تھا۔ فاطمہ ہر بار اس کے لیے دل سے دعا کرتی تھی، اس کے لیے یہی سب قیمتی تھا۔ پھر ایک دن صغیر جب دودھ دینے گیا تو اسے یہ خبر ملی کہ فاطمہ اور اس کی ماں گاؤں چھوڑ کر چلی گئی ہیں۔ فاطمہ کے ماموں انہیں اپنے ساتھ گاؤں لے گئے تھے۔ وہ لوگ آسودہ حال اور کھاتے پیتے تھے۔ یقیناً وہ فاطمہ اور اس کی ماں کا خیال رکھیں گے، ان کی مدد کریں گے۔ صغیر کو یہ سن کر تھوڑی تسلی ہوئی، اسے خوشی بھی ہوئی کہ اب یہ دونوں بھوک اور محتاجی سے آزاد ہو جائیں گی۔ واپس آتے ہوئے اس نے دل میں سوچا کہ یہ بھی اچھا ہوا کہ جاتے ہوئے انہوں نے اس پر مزید بوجھ نہ ڈالا۔ وہ کسی سے یہ بھی نہیں کہہ سکا کہ اس نے کبھی ان کی مدد کی تھی یا فاطمہ نے اسے کوئی ڈبہ دیا تھا۔ یہ بات اس کے دل اور اللہ کے درمیان ایک راز بن کر رہ گئی تھی۔ فاطمہ کو گئے زیادہ دن نہیں گزرے تھے کہ اچانک پورے گاؤں پر آفت ٹوٹ پڑی۔ گاؤں کے لوگوں کے جانور بیمار ہونے لگے، پھر وہ ایک ایک کر کے مرنے بھی لگے۔ صغیر کے جانور بھی شدید بیماری میں مبتلا ہو گئے تھے۔ کبھی جو آنگن میں دوڑتے تھے اب سب ایک جگہ سر جھکائے کھڑے تھے۔ ان کی ٹانگوں میں کمزوری آ چکی تھی، آنکھوں کی چمک مدھم ہو چکی تھی، نہ گھاس کھاتے تھے اور نہ کسی دوسری چیز کو منہ لگاتے تھے۔ دودھ بالکل سوکھ چکا تھا، ان کے منہ سے جھاگ نکلتی تھی۔ پورا ڈیرا ویران سا ہو گیا تھا، روزی کے دروازے جیسے بند ہوتے جا رہے تھے۔ صغیر کے دل پر گھٹا چھائے بیٹھی تھی۔ یہ سب دیکھ کر صغیر پریشان ہو گیا۔ اسے یاد آیا کہ جب اس نے نیا جانوروں کا کاروبار شروع کیا تھا تب بھی یہی بیماری پھیلی ہوئی تھی، اس وقت بھی لوگوں کے جانور مرنے لگے تھے۔ اس دور میں گاؤں کے حکیم ہدایت اللہ نے علاج کیا تھا۔ اس نے نہ صرف دوا دی تھی بلکہ لوگوں کے دلوں میں ہمت بھی ڈالی تھی۔ انہی کی دوا سے جانور بچ گئے تھے، مگر اب حکیم کا انتقال ہو چکا تھا۔ اب کوئی ایسا شخص نہ تھا جو اس بیماری کو پہچانتا ہو۔ اسی سوچ میں اچانک صغیر کے ذہن میں بجلی سی گونجی۔ اسے یاد آیا فاطمہ اسی حکیم ہدایت اللہ کی بیٹی تھی، وہی بچی جو اس کے سامنے دودھ لینے آتی تھی اور پھر اسے ایک چھوٹا سا ڈبہ دے گئی تھی۔ ایک دم اسے فاطمہ کا دیا ہوا ڈبہ یاد آ گیا۔ وہ جلدی سے کمرے میں گیا، اس نے الماری کھولی، سامنے رکھا ہوا وہ پرانا ڈبہ اٹھایا، ہاتھ کانپ رہے تھے۔ اس نے ڈبہ کھولا تو اس میں رنگ برنگی پوڑیاں رکھی ہوئی تھی، ساتھ ہی ایک لمبا سا پرچہ رکھا ہوا تھا۔ اس پر تفصیل کے ساتھ جانوروں کو دوا دینے کی ہدایت لکھی گئی تھی۔ لکھائی نرم مگر مضبوط ہاتھ کی تھی، اس پر حکیم ہدایت اللہ کا نام بھی درج تھا۔ شاید یہ دوا ہدایت نے اپنی بیٹی کے حوالے کیے تھے، ایک دن کسی ضرورت مند کے کام آ سکے۔ صغیر نہیں جانتا تھا یہ دوا صحیح ہے یا نہیں، اس کے دل میں خوف بھی تھا اور امید بھی، مگر اس نے ہدایات کے مطابق جانوروں کو وہ دوا دینا شروع کر دی۔ اس نے ہر لفظ غور سے پڑھا، وقت پر دوا دی، پانی کا خاص خیال رکھا، جانوروں کو آرام دیا۔ دن گزرتے گئے، دیکھتے ہی دیکھتے جانور سنبھلنے لگے، ان کے کان کھڑے ہونے لگے، آنکھوں میں پھر سے روشنی آنے لگی، انہوں نے گھاس کھانا شروع کر دیا، رفتہ رفتہ دودھ بھی آنے لگا، گھر میں پھر سے وہ دودھ کی خوشبو پھیل گئی۔ صغیر کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، اس نے دل سے سجدہ شکر ادا کیا۔ یہ سب کام تقریباً 15 دن میں ہو گیا۔
15 दिनों में जानवर फिर से पहले की तरह इकट्ठे हो गए। बीमार जानवर उठने लगे थे, मुरझाए वजूद फिर से ताज़ा हो गए। गांव के दूसरे लोग भी हैरान थे कि सगीर के जानवर कैसे ठीक हो गए। उसने किसी से कुछ ना कहा। वो जानता था कि ये सब अल्लाह की रहमत से हुआ है और ये एक यतीम बच्ची की दी हुई अमानत से हुआ है। वो दवा भी ख़त्म हो चुकी थी, मगर इसके दिल में फातिमा के लिए दुआ बढ़ चुकी थी। वो अक्सर आसमान की तरफ देखकर कहता था कि है अल्लाह, जहाँ भी वो हो उसे खुश रख, उसे किसी के सामने ना झुकाना। और इस लम्हे उसे पूरी तरह यकीन हो गया था कि नेकी कभी ज़ाया नहीं जाती। सगीर के जानवर ठीक हो चुके थे, मगर गांव वालों के जानवर अभी भी इसी बीमारी को झेल रहे थे। सभी सगीर से बार बार पूछते कि इसने ऐसी कौन सी दवाई इस्तेमाल की है कि जानवर ठीक हो गए। मजबूरन सगीर को सबको बताना पड़ा कि ये सब फातिमा की दी हुई एक दवा का नतीजा है। वो इनके घर में दूध पहुंचाने आता था। बदले में फातिमा ने उससे दवा का एक डब्बा देकर गई थी। फातिमा इस गांव में नहीं थी, इसलिए सभी मायूसी से लौटने लगे। तभी सगीर ने कहा कि अगर इनमें से कोई शख्स फातिमा के ननियाल वालों का पता जानता है तो वो इसके साथ वहां पर जाने के लिए तैयार है। वो फातिमा को किसी न किसी तरह से इस गांव में आने के लिए राज़ी कर लेगा और उनसे इस नुस्खे के बारे में पूछेगा जो दवा में इस्तेमाल किया गया है, ताकि बाकी जानवरों को भी मरने से बचाया जा सके। सगीर की आवाज़ सुनकर सभी इसकी नरम दिली के कायल हो गए थे। इसके अपने जानवर बच गए थे। अगर वो चाहता तो किसी को भी इस राज के बारे में ना बताता, मगर उसने सभी का ख्याल सोचा। एक शख्स फातिमा के ननियाल वालों को बहुत अच्छे तरीके से जानता था। वो सगीर के साथ इसी वक्त फातिमा के ननिहाल में रवाना हो गया। सगीर की बीवी को ये सब कुछ अच्छा नहीं लग रहा था। अगर सारे गांव के जानवर मर जाते और सगीर के बाकी रहते तो यकीनन दूध की कीमतें आसमान तक पहुंच जाती। लोग कतरे कतरे दूध के मोहताज हो जाते और मुंह मांगी कीमत में इनसे दूध खरीदा करते। लेकिन इसके शोहर की खुदा तरसी ने जैसे सब कुछ बर्बाद कर डाला। उसे बहुत गुस्सा आया। वो ये भूल गई कि उसके शोहर की खुदा तरसी का ही नतीजा था कि इसके जानवर ठीक और खुशहाल हो गए थे। सगीर फातिमा के मामू के घर पहुंचा तो आगे का मंजर देखकर हैरान रह गया। अम्मा की हालत पहले से भी ज़्यादा अबतर थी और वो बर्तनों का ढेर मांज रही थी, जबकि इसकी माँ खेतों में काम कर रही थी और अन्ना बलक बलक कर हलकान हो रहा था। उसे तो लगा था कि फातिमा अपने मामू के घर में कुछ बेहतर ज़िंदगी गुजार रही होगी, मगर यहाँ पर तो उनके हालात पहले से भी काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो चुके थे। नन्ही फातिमा ने सगीर को अपने सामने देखा तो एकदम ही उठकर भागते हुए खुले डेरे से बाहर निकली और सगीर की टांगों से चिमट गई और साथ ही हिचकियाँ लेकर रोने लगी। चचा, हमें अपने गांव वापस जाना है। अम्मा से कहे ना कि हम अपने गांव वापस चलते हैं। अब्बा के घर में रह लेंगे। वहाँ पर तो सिर्फ भूख बर्दाश्त करना पड़ती है, यहाँ पर तो भूख के साथ साथ मुशक्क़त भी बर्दाश्त करना पड़ती है और मार भी मिलती है। फातिमा मज़ीद हिचकियों से रोने लगी। इसी लम्हे खेतों में काम करती फातिमा पर नज़र पड़ गई तो वो भी उनके पास चली आई। सलाम करने के बाद सगीर ने सारी कहानी मुख्तसर कह दी थी। फातिमा को अपने बाप का वो नुस्खा ज़बानी याद था। सिर्फ वही नहीं बल्कि और भी काफ़ी सारे नुस्खे याद थे। वो सगीर के साथ गांव चली आई थी, जबकि फातिमा की माँ को 2 दिन बाद आना था। सगीर उसे अपने घर ले आया था। सगीर को फातिमा ने मुख्तलिफ़ किस्म की अद्वियात मंगवाई थी और सगीर के साथ मिलकर सारी रात इन अद्वियात को पीसती और पकाती रही थी। सुबह तक दवाइयाँ बन चुकी थी। फातिमा ने सगीर को वो तमाम दवाइयाँ तकसीम करने का कहा था, लेकिन सगीर ने उसे सोने का कहा। उसके जहन में बहुत कुछ चल रहा था। उसने जिस जगह पर गांव की पंचायत लगती थी वहां सारे गांव वालों को इकट्ठा किया और कहने लगा, हम सब जानते हैं कि फातिमा एक यतीम लड़की है। उसके बाप के हम पर कई एहसानात हैं। बेशक वो अपनी दुआओं का हमसे माकूल मुआवजा भी लेता रहा था, लेकिन अगर वो दवाएं ना देता तो यकीनन हम सब के जानवर आज मर चुके होते। और अब इसके इंतकाल के बाद जब हम
پر دوبارہ سے مشکل وقت آیا تو ایک بار پھر اس کی بچی ہی ہمارے جانوروں کی جان بچانے کے کام آئی۔ لیکن یہ بھی تو دیکھیے کہ ایک یتیم لڑکی اور ان کا کس قدر برا حال تھا۔ وہ ایک ایک نوالے کے محتاج تھے۔ میں چاہتا ہوں کہ آپ سب مناسب قیمت پر یہ دوائیاں خرید لیں تاکہ ان کے گھر کا خرچہ چلنے لگے، اور ویسے بھی ان کے گھر آنے کی مدد کر دیا کریں۔ جب گاؤں والے صغیر کی یہ بات سن کر اسبات میں سر ہلانے لگے اور کہنے لگے، ہم سے جو بھی ہو سکے گا ہم ان کی مدد کریں گے اور دوائیاں بھی پیسوں سے خریدیں گے۔ اس کے بعد فاطمہ ایک نئی زندگی سے متعارف ہوئی۔ وہ، اس کی ماں اور چھوٹا بھائی بھی اپنے گاؤں واپس آ گئے تھے۔ فاطمہ اب دوائیاں بناتی تھی اور اس کی ماں بھی اس کی مدد کیا کرتی تھی، اور وہ دوائیاں مناسب کے پیسوں میں بیچ دیتی تھی۔ اس کے علاوہ گاؤں کے جو کھاتے پیتے گھرانے تھے، انہوں نے ہر ماہ ایک معقول رقم فاطمہ کے گھر میں بھیجنا شروع کر دی تھی۔ گاؤں میں جس کسی کی سبزی ہوتی وہ سبزی توڑ کر فاطمہ کے گھر میں دے جاتا۔ صغیر بنا لالچ کیے ہر روز اس کے گھر میں دودھ پہنچاتا تھا۔ راشن وغیرہ کے پیسے دواؤں سے ہو جاتے تھے۔ اسی طرح ان کی زندگی کی گاڑی چل نکلی تھی اور گاؤں والوں کا بھی بھلا ہونے لگا تھا۔ فاطمہ ہر وقت صغیر کو دعائیں دیا کرتی تھی۔ اگر وہ اس کا ساتھ نہ دیتا تو وہ یہ سب کچھ ممکن نہ کر پاتا۔ بے شک نیکی چھوٹی ہو مگر اسے کرنے میں دیر نہ کرے۔ ہو سکتا ہے آپ کی چھوٹی سی نیکی کسی انسان کی زندگی کو مکمل طور پر بدل دے اور اس کا بے حد بھلا ہو جائے۔ اس دنیا میں بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو ہماری بہت مدد کے محتاج ہیں۔ ہماری تھوڑی سی مدد ان کی پوری زندگی سنور جاتی ہے۔ اس لیے تھوڑی سی مدد کو بھی بہت سمجھیں اور کسی کے کام آنے سے پیچھے نہ ہٹیں۔